اب جنہوں نے حسین ابن علی کو یا اہل بیت کو قتل کیا تو لوگ کہتے ہیں جی کلمہ گوئی تھے نا جی، مسلمان ہی تھے نا، ایک نہ ایک دن جنت میں، ہو سکتا اللہ چاہے تو معاف بھی کر دے. تو سر اس کے ساتھ یہ بھی بولا کریں کہ اللہ چاہے تو معاف نہ بھی کرے، کیونکہ ابو داؤد کی حدیث ہے یا قتل نہ حق مومن کا معاف نہیں ہوگا یا شرک معاف نہیں ہوگا، تو دونوں چانسز ہیں.